السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وسار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، إخواني في الله، मेरे दीनी भाइयों, इस्लामी भाइयों और पर्दा नशीन सुनने वाली मेरी माँ और बहनों, आज का मेरा मौजू है अहमियतुल इल्मी व खुतूरतुल जहल, इल्म की अहमियत और जहालत का ख़तरा। अय्युहल मुस्लिमून, यकूलुल्लाहु तआला फी मुहकिम आयातिही व हुवा अस्दकुल क़ाइलीन, يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. मेरे दीनी भाइयों, अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह मुजादला आयत नंबर 11 में, يرفع الله الذين آمنوا منكم, अल्लाह ताला उठाता है उन लोगों को, दुनिया में तरक्की देता है और उनके दर्जात को बुलंद करता है। जो लोग ईमान लाए, ईमान लाना काफ़ी नहीं है, ईमान लाए मिनकुम वल्लदीना उतुल इल्म, और उसके बाद इल्म, ईमान लाने के बाद इल्म हासिल करे। इल्म का मतलब ज़रूरी नहीं है कि किताब लेके कलम लेके बैठना, लेकिन बहस करना किसी चीज़ को, तहकीक करना, तहकीक तौहीद की तहकीक करना है, तमाम मसाइल की तहकीक करना, उसको अच्छा ज़ईफ़ अहादीस, सही अहादीस को परखना और चीज़ को अहवत व अच्छे अंजाम पर पहुँचना, उसका कहते हैं इल्म। ईमान लाने के बाद इल्म ज़रूरी है। कलमा भी मुकम्मल नहीं होता किसी बंदे का जब तक कि वो इल्म ना हासिल करे, यानी कलमे के तकाजे और शुरूत और उसके वाजिबात मालूम ना करे। तो फरमाते हैं कि अल्लाह ताला उठाता है उन लोगों को जो ईमान लाए और उसके बाद तहकीक करे और इल्म हासिल करे। वल्लदीना उतुल इल्म दराजात, तो कई दर्जे हैं, वल्लाहु बिमा तअमलूना खबीर, और अल्लाह ताला जानने वाले हैं और अल्लाह ताला देखते हैं, अल्लाह ताला को मालूम है कि तुम क्या कर रहे हो, तुम्हारे दिलों में क्या है और तुम्हारे ज़ाहिरियों में क्या है। वक़ाल तआला, और अल्लाह ताला दूसरी जगह फरमाते हैं सूरह तहा आयत नंबर 114 में, फ़तआलल्लाहुल मलिकुल हक़ वला तअजल बिल कुरआन मिन क़ब्ल अन युक़्ज़ा इलैका वहयुहु वक़ुल रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाह ताला मुखातिब हैं नबी करीम सल्लम को, फ़तआलल्लाहुल मलिकुल हक़, जब आपके पास एक हक का सच्चा फरिश्ता अल्लाह ताला की तरफ से आता था, जिब्राइल अलैहिस्सलाम आते थे, वला तअजल बिल कुरआनी, जब आपको वही नाजिल करते थे तो आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भूलने के डर से जल्दी जल्दी पढ़ने की कोशिश करते थे। फरमाते हैं कि वला तअजल, उजलत मत करो इल्म हासिल करने के अंदर, वला तअजल बिल कुरआनी मिन क़ब्ल अन युक़्ज़ा इलैक, हत्ता के तुम पर वही पूरी उतर जाने के बाद पूरी तरीके से अच्छी तरह से समझो, दिल में डालना और रासिख करना, शरह सदर करना हमारा काम है। अल्लाह ताला फरमाते हैं वला तअजल बिल कुरान मिन क़ब्ल अन युक़्ज़ा इलैका वहयुहु वक़ुल, उसके बाद अल्लाह ताला से हमेशा ये मांगते रहो, वक़ुल रब्बि ज़िदनी इल्मा,
اے اللہ تعالیٰ میرے علم میں زیادتی فرما۔ وقال تعالیٰ، اور اللہ تعالیٰ دوسری جگہ فرماتے ہیں سورہ قصص آیت نمبر 35 میں، وَإِذَا سَمِعُوا بِاللَّغْوِ أَعْرِضُوا عَنْهُ وَقَالُوا لَنَا أَعْمَالُنَا وَلَكُمْ أَعْمَالُكُمْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ لَا نَبْتَغِي الْجَاهِلِينَ۔ فرماتے ہیں مومنین کی صفات ہے، اس کے تعلق سے اللہ تعالیٰ قرآن میں فرما رہے ہیں، وَإِذَا سَمِعُوا اللَّغْوَ، جب مومنین کوئی لغو، بیکار بات، موسیقی اور بیکار باتیں، جو قصے کہانیاں ادھر کے ادھر کے لوگ غیبت وغیرہ کرتے بیٹھے رہتے ہیں مجلسوں میں، جب وہ اس مجلس کے طرف سے، اس کے سامنے سے جب گزرتے ہیں، جب وہاں پر پہنچتے ہیں مومنین اتفاق سے، وَإِذَا سَمِعُوا اللَّغْوَ، جب کبھی بھی لغو اور بیکار بات سنتے ہیں، أَعْرِضُوا عَنْهُ، اپنے آپ کو بدل دیتے ہیں، اپنے آپ کو دور رکھتے ہیں ویسے چیزوں سے، أَعْرِضُوا، اعراض کرتے ہیں، أَعْرِضُوا عَنْهُ وَقَالُوا، اور کہتے ہیں، لَنَا أَعْمَالُنَا وَلَكُمْ أَعْمَالُكُمْ، ہمارے لیے ہمارے اعمال، ہم ہمارے اچھے اعمال، تقوی اختیار کرنے کے اعمال میں ہم حریص اور مگن ہیں، تم اپنے اعمال میں مگن رہو۔ قالوا لنا اعمالنا ولكم اعمالكم سلام عليكم، اور تمہارے لیے تمہارا کافی ہے اوقات، ہمارے لیے ہمیں کافی ہے ہمارے اوقات، سلام علیکم، لا نبتغی الجاہلین، اور جہالت، جاہل لوگوں سے گفتگو نہیں کرتے، جاہل لوگوں سے جہالت میں کوئی بحث و تکرار نہیں کرتے، لام نبتغی الجاہلین۔ وقال تعالی، اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ اعراف آیت نمبر 119 میں، خذ العفو وامر بالعرف واعرض عن الجاہلین۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب ہے یہاں پر، خذ العفو وامر بالعرف، عرف کا جو ہے حکم کرو، دین نبی کریم اللہ تعالیٰ کی جو شریعت ہے اس پر عمل کرنے کے لیے لوگوں کو حکم کرتے رہو، وامر بالعرف واعرض عن الجاہلین، اور جاہلین سے، جہلا سے دور رہو، جو صحیح کو جھوٹ اور جھوٹ کو صحیح آج بھی بتا رہے ہیں، آج بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم یہ ہمارے جو اعمال ہیں وہ بھی سنت سے منسوب کرتے ہیں، وہ جہل ہے، ان سے زیادہ ان کے ساتھ جو ہے نا مجادلہ مت کرو، خذ العفو اور معاف کر دو، خذ العفو وامر بالعرف واعرض عن الجاہلین، اور دعوت و تبلیغ کے کام کو نہ چھوڑو۔ وفی الصحیحین، صحیحین کی حدیث ہے، قال ان بین یدی الساعۃ ایاما یرفع فیہا العلم وینزل فیہا الجہل۔ اللہ تعالیٰ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قیامت کے قریب، ان بین یدی الساعۃ، قیامت کے قریب حال ایسا ہو جائے گا دنوں کا، یرفع فیہا العلم، علم کو اٹھا لیا جائے گا، اللہ تعالیٰ علم کو اٹھا لیں گے۔ آج وہی ہو رہا ہے، بڑے بڑے علماء اس سال بھر کے اندر، سال ڈیڑھ سال دو سال کے عرصے میں بڑے بڑے علماء پورے عالم اسلام کے ختم ہو گئے، اور کئی تو بیمار ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں صحت عطا فرما۔ تو فرماتے ہیں کہ آخری زمانے میں یہی وہ آخری زمانہ ہے، علم اٹھا لیا جائے گا، علم اٹھانے کا مطلب کتابیں بند ہو جائیں گی نہیں، علماء، تحقیق کرنے والے، امر بالمعروف کا کام کرنے والے ختم ہو جائیں گے، اور جوہرا ان کی جگہ لے لیں گے۔ آج دیکھیے آپ، بڑے بڑے تنظیموں کے، مساجد کے، اور بڑی بڑی کمیٹیوں کے اکثر لوگ جوہلا ہیں، انہیں کچھ معلوم ہی نہیں، ایک امام کا انٹرویو لیتے ہیں تراویح پڑھانے کے لیے، سنتے ہیں بس کس کی قرآن، کس کی قرات اچھی ہے، نہ تو تجوید دیکھتے ہیں، ان کو کچھ معلوم ہی نہیں، بس ارے بھائی ان کو اچھا دکھ رہا تھا اور اس کا اپائنٹمنٹ۔ تو جہل، جہل کی بنیاد پر عمرا ہو رہے ہیں۔ فرماتے ہیں ایام یرفع فیہا العلم، آخری دنوں میں علم اٹھا لے گا اللہ تعالیٰ، وینزل فیہا الجہل، اور جہالت منتشر ہو جائے گی، دور دورہ ہو جائے گا جہالت کا، وَيَكْثُرُ فِيهَا الْحَرَجُ، اور حرج زیادہ ہو جائے گا، حرج عربی میں کہتے ہیں قتل کو۔ آج کیا ہو رہا ہے، معمولی معمولی سی پیسوں کے لیے، تھوڑی 100 گز 50 گز کے ٹکڑے زمین کے لیے مسلمان ایک دوسرے کا قتل کر رہے ہیں، جان، جان کے تعلق سے ہے کہ جس نے ایک جان کو قتل کیا وہ اس نے تمام انسانیت کو قتل کیا۔ تو آج وہ زمانہ آ گیا ہے معمولی سی بحث و تکرار میں 100, 200, 500, 1000 روپے کے لیے قتل ہو رہے ہیں۔ وَيَكْثُرُ فِيهَا الْحَرَجُ وَالْحَرَجُ الْقَتْلُ۔ اخوة الاسلام، میرے دینی بھائیو، لَقَدْ حَثَّ اللَّهُ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى عَلَى عِلْمٍ وَبَيْنَ مَنْزِلَةِ الْعِلْمِ وَالْعُلَمَاءِ وَالثَّوَابِ الْعَظِيمِ عِنْدَ اللَّهِ تَعَالَى۔ میرے دینی بھائیو، اللہ تعالیٰ یہاں پر ہمیں حث
यानी उभारते हैं इल्म के लिए। लखद हसल्लाहु सुबहानहु तआला, अल्लाह ताला दीन इल्म हासिल करने के लिए लोगों को उभारते हैं। वो बयाना और बयान करते हैं मंजिलतुल इल्म, इल्म की जो मंजिलत है, इल्म की जो क़दर है वो बयान करते हैं कुरान में और अहादीस में, और उलमा की क़दर को बयान करते हैं। वो सवाबुल अज़ीम और अजीम जो सवाब मिलता है इल्म हासिल करने से आलिमों को, उसका भी बयान करते हैं। इंदल्लाहि फ़क़ाला सुबहानहु तआला, सूरह मुजादला में अल्लाह ताला फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा क़ीला लकुम तफस्सहू फ़िल मजालिसि फ़फ़स्सहू यफ़स्सहिल्लाहु लकुम वइज़ा क़ीला इन्शुज़ू फ़न्शुज़ू यरफ़इल्लाहु अल्लज़ीना आमनू मिनकुम वल्लज़ीना ऊतुल इल्मा दरजात वल्लाहु बिमा तअमलूना ख़बीर। फरमाते हैं, अय वो लोगों जो ईमान लाए हो, जब तुम्हें कहा जाता है तफस्सहू फ़िल मजालिसि, मजलिसों के अंदर खुले दिल से बैठो, फ़फ़स्सहू यफ़स्सहिल्लाहु लकुम, अल्लाह ताला तुम्हारे दिलों को खोलेगा। वही दरखीलन शुजू, जब तुमसे कहा जाए उठ के आगे बढ़ो, लोगों को जगा दो, फन शुजू यरफ़ाइल्लाहुल्लज़ीना आमनु मिनकुम, अल्लाह ताला तुम्हारे तुम में से जो ईमान लाए हैं और इल्म हासिल करे हैं, अल्लाह ताला उनको उनके दराजात को बुलंद करेगा। यह उलमा की महफिल के ताल्लुक से बात हो रही है। वल्लज़ीना ऊतुल इल्मा दराजात, जिन लोगों को इल्म दिए हैं उनके कई दर्जात हैं। वल्लाहु बिमा तअमलूना खबीर, और अल्लाह ताला जानते हैं, खबर रखते हैं जो तुम कर रहे हो। अल इल्मु तरताह बिहिल अनफुस, इल्म से लोगों के नफूस जो है उनमें इरताह होता है, उन्हें सुकून होता है। तरताह बिहिल अनफुस इद हुआ गदाहा, और वो गजा है। व तफरह बिहिल अफिदा, और इद हुआ कवाहा, और इल्म जो है जैसा कि इंसान को गज़ा की ज़रूरत पड़ती है वैसे इल्म की ज़रूरत पड़ती है। वह दलील अलल खैर, वह अलाउन अला मुरुआ, वह साहिब फिल गुरबा वल मुअनिस फिल खलवा, और इल्म एक ऐसी चीज़ है, आदमी के पास कोई नहीं है, बस अकेला है वो, लेकिन फिर भी वो आदमी परेशान नहीं होता, क्योंकि उसके पास किताबें हैं, इल्म है, पढ़ता रहता है वो, और अल्लाह ताला से लूग लगाए रखता है। वह साहिब फिल गुरबा, गुरबत में और अकेलेपन में तुम्हारा दोस्त है इल्म। वल मुअनिस फिल खलवा, वह हुआ अशरफ़ फिल नसब, और नसब में जो है ना शरफ़ होता है, यानी किसी ख़ानदान में अगर कोई लड़का पढ़ा लिखा है, तालीम हासिल करा है, आलिम है, तो उसके पूरे ख़ानदान में शरफ़ होता है उसको। अल्लाह ताला यरफ़ अल्लाहुल इल्म, इस इल्म की वजह से इंसानों को अल्लाह ताला बुलंद करते हैं। वह अहमियत उज़्मा व फ़वाइद जुम्मा, इल्म की बहुत ही बड़ी अहमियत है और फ़वाद हैं। वज़कुरु लकुम मिन्हा, मैं तुम्हारे सामने कुछ बयान करूँगा। अव्वलन इन्नल इल्म हयातुल क़ुलूब, इल्म जो है दिलों की, दिलों के लिए ज़िंदगी है। वअन्नहु बिल इल्मी यनशरह सदर अल इंसान व यशर साहिबहु बिल इत्मिनान, इल्म हासिल करने से आदमी के अंदर शरह सदर होता है और इत्मिनान होता है आदमी को। हादिहिल हया वकुल्लमा इज़्दादा इल्मन, और जब कभी भी इल्म आदमी में ज़्यादा होता है, इज़्दादा अनशरह सदरहु, और इनशराह होता है सदर में। वक़ूलु अल्लामा इब्न क़य्यिम, अल्लामा इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, अल इल्म वल आलिम वल जाहिली अल इल्म फ़इन्नहु यशरह सदर। अल्लामा इब्न क़य्यिम इल्म और आलिम और जाहिल के ताल्लुक से फरमाते हैं, अल इल्म फ़इन्नहु यशरह सदर, इल्म से जो है आदमी में दिल के अंदर शरह सदर होता है। वह सहु हत्ता यकून औसा मिन दुनिया, और इतना शरह सदर होता है कि दुनिया में जितनी भी चीज़ें हैं सबसे ज़्यादा वासे तरीक़े से उसका दिल बड़ा होता है आदमी का, एक आलिम का। औसा मिन दुनिया वल जहल यूरिसु अद्दीख वल हसर, और जहलत से, जहल से जो है आदमी में हसर और तंगी होती है। वकुल्लमा तसा अलल इल्म अल-अब्द अनशरह सदरहु वत्तसा वलैस हादा लिकुल आलिम बल इल्म मौरूसुन अला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और इल्म जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मीरास है। वह हुआ इल्मुन नाफे, और वह नफ़ा देने वाला इल्म है। फअहलुहु अशरह अशरह अन्नास सदरन, और इल्म वाले लोग बेहतरीन शरह सदर होता है उनके पास, और बेहतरीन अखलाक वाले होते हैं, क्योंकि ज़ाहिर बात है जिसके पास इल्म है वो उसके पास अखलाक है। अशरह अन्नास सदरन व औसाहम क़ुलूबन, और उनके दिल वसी होते हैं। वहसनहुम, और अच्छे होते हैं अखलाकन में, अखलाक में भी बहुत अच्छे होते हैं इल्म वाले लोग। व आतियबहुम आयशन
ثانياً من نويد من فوائد العلم إن العلم ينفع الناس اور علم لوگوں کو فائدہ پہنچاتا ہے اکثر من غیر ہی اگر کوئی آدمی عالم ہے تو اس کے لیے جتنا فائدہ ہوتا ہے وہ علم اس سے زیادہ دوسروں کے لیے فائدہ ہوتا ہے اکثر من غیر ہی من الابداعات والممتلکات وحاجتهم الیہ اعظم من حاجاتهم الى الطعام والشراب لان الرجل يحتاج الى الطعام مره ومرتين وحاجته الى العلم بعدد انفاسه علم کی مثال دے رہے ہیں انسان کو کھانے پینے کی ضرورت پڑتی ہے لیکن انسان کو کھانے کی ضرورت دن میں ایک مرتبہ دو مرتبہ تین مرتبہ زیادہ زیادہ تین چار مرتبہ کھاتا ہے آدمی لیکن علم تو اس کے لیے نفس کے ساتھ حاصل کرنے کا حکم ہے نفس سے یعنی جب آدمی سانس لیتا ہے یا سانس چھوڑتا ہے مثال دے رہے ہیں کہ آدمی علم کے اندر اتنا منہمک ہونا چاہیے کہ اسے کھانے پینے کی فرصت نہیں ہونا چاہیے دیکھیے آپ علماء کے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا سفر دیکھیے آپ آپ کی زندگی جوانی پوری تقریباً علم چلی گئی آپ بچپن سے لے کے جوانی تک سفر کرتے رہے علم حاصل کرنے کے لیے جب علم حاصل کر لیے جب واپس آئے گھر پہ جب واپس آنے تک آپ بوڑھے ہو گئے تھے تو آدھی عمر آپ کی علم حاصل کرنے میں اور آدھی عمر علم کو پھیلانے میں لگ گئی تو وہی مثال دیتے ہیں کہ عدد انفاس ہی سانس کی طرح علم آدمی کو حاصل کرنا چاہیے قال اوزائی امام اوزائی فرماتے ہیں رحمۃ اللہ علیہ سأل رجل ابن مسعود رضی اللہ عنہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کے پاس ایک آدمی آیا پوچھا اس نے ایو عمل افضل کون سا عمل افضل ہے کون سا کام افضل ہے قال العلم آپ نے فرمایا ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ علم فکرر علیہ ثلاثا اور تین مرتبہ آپ نے تکرار کیا کہ علم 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 کل ذلک یقول العلم ثم قال ویحک اور اس کے بعد فرماتے ہیں کہ کیا تمہیں نہیں معلوم ان مع العلم باللہ ينفع قلیل والعمل ولا کثیرہ فرماتے ہیں کہ تم علم کے ساتھ کوئی کام کرو گے کوئی عبادت کرو گے تو معمولی سی چھوٹی سی عبادت میں آپ کو اللہ تعالیٰ زیادہ سے زیادہ اجر و ثواب دیں گے ثالثا من فوائد العلم ان العلم نور علم جو ہے نور ہے دلوں کا نور ہے یہتدی بھی فی ظلماتی اور علم سے ہدایت ملتی ہے ہم کو ظلمات اور شکوک شبہات سے جہالات سے وہ سکینہ اور انسان میں سکینت اور اطمینان پیدا ہوتا ہے دلوں کے اندر وحافظہا من کل شئی یشبہا من الشبہاتی والشہواتی ومن فوائد العلم ان العلم فضائل عظیمہ علم کے بہت بڑے فضائل ہیں لیست فی غیرہ منہا ان العلم میراث الانبیاء کیونکہ علم ہے انبیاء کی میراث ہے والرسل انبیاء اور رسولوں کی میراث ہے ففی صحیح البخاری صحیح بخاری میں ہے وان العلماء ہم ورثۃ الانبیاء علماء جو ہے انبیاء کے وارث ہوتے ہیں ورثوا علم اور وہ کوئی دینار درہم پیسے نہیں چھوڑتے بلکہ علم کو چھوڑتے ہیں من اخذہ اخذہ بحد وافر جس نے کوئی علم حاصل کیا اس کو زیادہ سے زیادہ حاصل کرنا چاہیے ومن سلک طریقا یطلب به علما جو کوئی علم حاصل کرنے کے لیے سفر کرتا ہے سہل اللہ له طریقا الى الجنہ اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت کے لیے اس کا راستہ آسان کر دیتا ہے مسند احمد کی حدیث ہے خیز بن کثیر فرماتے ہیں قدم رجل فی المدینہ ایک آدمی مدینہ منورہ میں آیا الى ابو الدرداء رضی اللہ عنہ کے پاس وہ ہوا بدمشق اور دمشق کا تھا فقالا اس سے پوچھا لوگوں نے ما اخدمک یا اخی اس نے لوگوں نے ان سے پوچھا کہ کیوں کس چیز نے تمہیں یہاں پر لائی ہے دمشق سے تم آئے ہو مدینہ منورہ فرماتے ہیں کہ بلغنی انک تحدث به عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے معلوم ہوا کہ تم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کر کے علم اور احادیث پڑھاتے ہو اور صحیح احادیث پڑھاتے ہو قالا اما قدمت للتجارہ لوگوں نے پوچھا کیا تمہاری کوئی تجارت بھی ہے وہاں پر یہاں پر وہاں سے کچھ سامان بھی لے کے آئے ہو فرمایا نہیں لحاجتی ہی اور فرمایا کہ کوئی دوسری کام کوئی دوسرا کام ہے تمہارے پاس یہاں پر بولے کہ نہیں بس میں صرف علم حاصل کرنے آیا ہوں قال ما قدمت الا فی طلب هذا الحدیث قال نعم قال فانی سمعت میں فرماتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا یقول من سلک طریقا جو کوئی علم حاصل کرنے کے لیے سفر کرتا ہے یطلب ہی علما صرف
उसका मकसद सिर्फ एक ही चीज़ है, इल्म हासिल करना। सलकल्लाहु बिही तरीकन इलल जन्नत, अल्लाह ताला उसको जन्नत का रास्ता उसके लिए आसान कर देगा। वअन्नल मलाइका लतदउ अजनहतिहा रदन लितालिब इल्म, और मलाइका फरिश्ते उसके पर बिछाते हैं तालिब इल्म, जो छोटे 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 बच्चे जो पढ़ने जाते हैं कुरान पढ़ने के लिए जाते हैं उन्हें कम मत समझो, जब वो बच्चे जाते हैं तो फरिश्ते उनके नीचे ऊपर पर बिछाते हैं और उनको अपनी हिफाजत में ले जाते हैं और उनके लिए दुआएं करते हैं। लितालिब इल्मी वअन्नहु यस्तग़फिर लिल आलम, सारी दुनिया के जमात नबात तमाम तमाम उसके लिए इस्तग़फार करते हैं। हत्ता अलहीतानी फिल्मा, हत्ता के समंदर की मछलियाँ भी तालिब इल्म के लिए दुआ करती हैं। वो फ़ज़्लुल आलिमी अलल आबिदी का फ़ज़्लुल क़मरी, एक आलिम की फजीलत ऐसी ही है आबिद पर, एक आदमी इबादत गुजार खाली इबादतें करता है और एक आदमी आलिम भी है, इल्म भी हासिल करता है इबादत भी करता, दोनों का फ़र्क ऐसा है चाँद और सितारों की तरह। एक सितारा क्या है, उसकी टिमटिमाता है दूर से तो वो रोशनी तो देता है, लेकिन चाँद के सामने उसकी रोशनी हेच है, चाँद के सामने उसकी रोशनी कम है। فضل الخمر على سائر الكواكب ان العلماء هم ورثه الانبياء, علماء جو ہے انبیاء کے وارث ہیں, لم يرثوا دينارا ولا درهما وانما ورثوا العلم, وہ دینار اور درہم نہیں چھوڑتے, تمام جتنے بھی انبیاء نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انتقال فرماتے وقت آپ کے گھر میں کچھ نہیں تھا سوائے احادیث پڑھا کر آپ اپنی ٹرین کر کے اپنے صحابہ کو چلے گئے تھے, وہی علم تھا باقی بس। इन्नमा वरसुल इल्मी वमन अखदहु अखद हद वाफिर, उसे हमें हुक्म है कि जो कोई इल्म हासिल करता है ज़्यादा से ज़्यादा इल्म हासिल करे। वमिन हल इल्म यबखा, और इल्म बाकी रहने वाली चीज़ है। वल माल यनफी, और माल यहीं पर फना होने वाला है। कमा थबत फी सहीह मुस्लिम, जैसा कि सही मुस्लिम की हदीस है। बारकल्लाहु लना वलकुम फिल कुरान अज़ीम व नफ़अना व इय्याकुम बिल आयाति व ज़िक्र अल हकीम इन्नहु तआला जव्वादुन करीमुन मलिकुन बर्रुन रऊफुर रहीम। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله والذي ارسل بالحق بشيرا ونذيرا ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم انصر المجاهدين في كل مكان اللهم انصر المجاهدين في بلاد الرافدين اللهم انصر المجاهدين في بلاد الشام اللهم انصر المجاهدين في بلاد الجزيره العربيه اللهم انصر المجاهدين في جميع انحاء العالم يا رب العالمين اللهم اهلك الكفره والمشركين وعداك وعداء الدين اللهم يا ربي عليك بجميع الطواغيت اليهود والنصارى اللهم يا ربي انهم طغوا وبغوا يفسدوا في الارض ويقتلوا المسلمين اللهم اهلك وشد الهلاك انتهم من مشد الانتقام اللهم ضيقهم كل المضايقه ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجيب لكم ولذكر الله تعالى اعلى واولى وعز وجل واهم واتم واكبر।